बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बड़ी ही आम खबरें इस वीडियो में आपके सामने रखनी है। एक कर्नल साहब को फारग किया गया है सीडीएफ के नोटिफिकेशन से कुछ टाइम कबल। ये खबर कैसे आई, इसकी कुछ डिटेल आपके सामने रखनी है। अडयाला का कंट्रोल किसके पास है, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई है और आगे क्या होने जा रहा है। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस आसम मुनीर 5 साल के लिए पक्के हो गए हैं। आर्मी चीफ की हैसियत से भी उनकी एक्सटेंशन हो गई है, यानी अब 5 साल मजीद, यानी 2030 तक उनका टेन्योर पक्का हो गया है। अब आगे क्या होगा, पीटीआई के साथ क्या होगा, नून लीग पीपल्स पार्टी के साथ क्या होगा, ये इस वक्त आम सवाल है जिस पर बहुत ज्यादा गुफ्तगू हो रही है, सोचा जा रहा है। नून लीग को अपने खतरात हैं, पीटीआई के लिए अपने खतरात हैं। इस पर हम बात भी करते हैं, थोड़ा तजिया भी आपके सामने रखते हैं। बड़ी आम वीडियो होगी, आप अगर सुनेंगे और फीडबैक देंगे तो ये आपके लिए भी अच्छा होगा और हमारे लिए भी अच्छा होगा। अच्छा, अब जो वजीर आजम का नोटिफिकेशन, यानी सीडीएफ का जो नोटिफिकेशन हुआ है, उसके अंदर जो वजीर आजम ऑफिस से स्टेटमेंट आई, मैं कोई वो बात नहीं करूंगा जो आप सुन चुके हैं, लेकिन ये पढ़ना जरूरी है। इसके अंदर कहा गया कि वजीर आजम ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की बतौर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ व चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस तैनाती की समरी मंजूरी के बाद ऐवान सदर भिजवा दी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के साथ साथ चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस भी होंगे। ये तैनाती 5 साल के लिए है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर मुल्क के पहले चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस होंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने चीफ ऑफ एयर स्टाफ एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर सद्दू की मुद्दत मुलाजमत में भी 2 साल की तोसी की मंजूरी दी है। इस तोसी का इतलाक उनके मौजूदा 5 साल मुद्दत मुलाजमत की के मार्च 2026 में मुकम्मल होने पर होगा, यानी उसके बाद 2028 तक, मार्च तक वो यानी बन जाएंगे। अच्छा, अब एयर चीफ, दो बातें इस वक्त शहजाद अकबर या वो कर रहे थे शहबाज गिल, उनकी खबरें इस हद तक बगैर दुरुस्त साबित हुई है। शहबाज गिल का ये मौकफ था कि इस वक्त 3 की बजाय 5 साल का मांगा जा रहा है नोटिफिकेशन, तो ये खबर एक तो दुरुस्त साबित हुई है। अच्छा, दूसरा ये कहा जा रहा था कि इकट्ठा यानी वो जो टेन्योर है दोनों का, तो वो भी 5 साल का दायरा हो गया है। अब इसके अंदर जो आम तरीन चीज है वो ये है कि ये इक्तदार तो अब पक्का हो गया है, लेकिन मतीउल्लाह जान ने जो बात की है वो बड़ी आम है कि इसका मतलब ये है, यानी पहले जो अबसार आलम कहते थे कि जिस मामले पे इख्तलाफ है कि आया मुसलसल ये आर्मी चीफ ही सीडीएफ होगा या कि एयर चीफ या बाकी भी हो सकते हैं, तो इस मामले पे वो कहते हैं ना इख्तलाफ है। तो अब इसके अंदर भी ये गोलमोल है, लेकिन मतीउल्लाह जान ने ये आम तबसरा किया कि इसका मतलब ये है कि 2030 में मौजूदा आर्मी चीफ के रिटायर होने के बाद जरूरी नहीं कि नया आर्मी चीफ भी चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस मुकर्रर किया जाएगा। हो सकता है कि इस ओहदे पर एयर चीफ या नेवी चीफ में से भी कोई तैनात हो सके। मौजूदा सूरत हाल में सीडीएफ का ओहदा ताकतवर हो जाएगा, जिसके बाद अगर इस ओहदे पर आर्मी चीफ के अलावा किसी को भी तैनात किया जाएगा तो फिर क्या वो भी इस तरह फौज पाकिस्तान का एक ताकतवर सरबराह बन पाएगा? तो ये एक आम सवाल है। बहरहाल जिस तरीके से भी वो देखेंगे, तो डीजीआईएसपीआर कल आम प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं। अभी वीडियो जब बनाने मैंने शुरू की है तो ये फौरी तौर पर इस तरह का जो है वो आई है कॉन्फ्रेंस, यानी खबर आई है। अब इसके अंदर आप देखिए कि किसके साथ क्या होगा। इस वक्त तो कोई भी नजूमी नहीं बन सकता, लेकिन एक तजिया है। पहले जितनी भी एक्सटेंशन हुई हैं उसके अंदर यह देखा गया है कि जिस पार्टी ने एक्सटेंशन दी है उसके साथ अच्छा नहीं हुआ, यानी पाकिस्तान की जो तारीख है वो यही बताती है। अब क्या होता है ये देखा जाएगा, लेकिन एक बात जरूर है, नवाज शरीफ और बेनजीर आपस के अंदर जब खेलते थे, मिल के खेलते थे, तो एक एस्टैब्लिशमेंट की गोद में होता था तो दूसरा जो है वो दूसरी तरफ होता था, उसका तख्ता उलट दिया जाता था। इस मर्तबा 2 दिन पहले जो इमरान खान की ट्वीट आई है वो इतनी सख्त थी कि ये समझे कि नवाज शरीफ को कोई टेंशन नहीं थी, यानी नवाज शरीफ को कोई टेंशन नहीं थी कि कोई अपोजिशन लीडर का दबाव है कि भाई आप डट जाएं, ना डटें, नहीं तो मुझे इख्तदार मिल जाएगा। तो वो उन्होंने क्लियर किया कि मुझे तो इख्तदार नहीं मिलेगा, ना ही मैं कोई इस तरह कंप्रोमाइज करूंगा। तो मियां नवाज शरीफ अपनी तारीख लिख रहे हो, अच्छी है या बुरी है, मेरी तरफ से कोई जो है ना वो नहीं है। तो अपोजिशन की तरफ से वो टफ टाइम नहीं था नोटिफिकेशन के मामले में। जो किया नवाज शरीफ ने, अच्छा किया बुरा किया,
تو وہ اس کی اپنے اوپر ہی اس کا سارا معاملہ ہے، نتائج اس کے اللہ کرے ملک کے لیے بہتر ہوں۔ اب عمران خان اور تحریک انصاف کو رگڑا لگے گا، سزائیں ہوں گی، پی ٹی آئی کو ختم شد کیا جائے گا، ٹکڑے پارٹی کو کیا جائے گا، جس طرح فیصل واڈا کہتے ہیں، گورنر راج لگائے جائیں گے، اور یہ سارے کام کیے جائیں گے۔ تو یعنی ایک آپشن یہ بھی ہے، اگر یہ ہوا تو کیا حکومت طاقتور ہو جائے گی؟ اگر ایسا ہوا تو کیا ملک کے اندر سیاسی استحکام آ جائے گا؟ تو میرا خیال ہے ایسا نہیں ہوگا۔ طاقت کے بلبوتے پر کیا کرنے کی ضرورت ہے بھائی؟ جب 5 سال کے لیے پکے ہو گئے ہیں تو اب آپ کو معاملات بہتر کرنے کی ضرورت ہے، تو بہتر ہوں گے تو ملک بہتری کی طرف جائے گا۔ اب دوسرا یہ ہے کہ ایک اپنا، چونکہ سی ڈی ایف تو اپنے 5 سال مکمل کریں گے، کیا نون لیگ کی حکومت بھی 5 سال مکمل کر پائے گی؟ یعنی یہ تو گارنٹی ہے، اب اللہ تعالیٰ زندگی رکھے اگر، تو سی ڈی ایف اور آرمی چیف اپنے 5 سال تو پورے کرے گا، لیکن وزیر اعظم یا یہ حکومت 5 سال پورے کرے گی، اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ ہمارے ملک کے اندر ایسی گارنٹی نہیں ہوتی۔ اچھا، اب دوسرا جو معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ اگر جو این ڈی یو کے اندر جس خطاب کا ذکر کیا جاتا ہے، اور کچھ میڈیا کے لوگ اور دیگر لوگ ایکٹیو بھی ہیں، تو اگر ایسا ہوتا ہے کہ یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ فوری طور پر جو ہے ایک نیا نظام اور اس طرف اگر معاملات جاتے ہیں، تو پھر پیپلز پارٹی نون لیگ کہاں ہوں گی؟ اب اس کو زیادہ اس وقت ڈسکس نہیں کرتے، لیکن آج دو حکومتی وزیروں نے، وزیر قانون اور وزیر اطلاعات، دونوں تارڑ رشتہ دار، انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی، اور پریس کانفرنس لگتا تھا کہ وہ سی ڈی ایف کے نوٹیفکیشن پر ہوگی، لیکن انہوں نے تو شکوک و شبہات بڑھائے۔ ایسے لگتا ہے کہ اس وقت ان کو بھی نہیں پتا تھا اور فائنلائز نہیں ہوا۔ تو بالآخر جو ہے انہوں نے کہا جی ہمارا کنٹرول ہے، اور نون لیگ نے واضح کر دیا کہ ہم ہی اونرشپ لے رہے ہیں، ہم آئندہ یہ ملاقات نہیں ہونے دیں گی ڈاکٹر عظمیٰ خان کی۔ پھر باہر آ کے جو بیان دیا جاتا ہے، پھر وہاں تماشا ہم نہیں ہونے دیں گے، کو گرفتار کریں گے، یہ کریں گے، وہ کریں گے۔ تو گدڑ ببکی پورا عمران خان عمران خان عمران خان، اسی پہ وہ ساری پریس کانفرنس تھی، اور بتاتے تھے ہم جب قید میں تھے تو یہ تھے۔ بھائی آپ قید میں نہیں تھے، آپ تو 5 سٹار ہوٹل ٹائپ آسائشوں کے اندر تھے۔ آپ کا تو وہاں پہ جو ہے وہ ڈیرا جمع ہوا تھا، روزانہ 50 بندہ ملنے آتا تھا، وہ خود محمد زبیر بتاتے ہیں۔ تو آپ کی تو موجیں لگی ہوئی تھی بھائی، اور پھر جب آپ کو موقع ملا آپ لندن بھاگ گئے، پہلے جب موقع ملا جدہ بھاگ گئے، پھر آپ نے جب سارے معاملات سیٹل کر لیے، قاضی صاحب آ گئے، فیلڈنگ ساری سیٹ ہو گئی، تو ایئرپورٹ پر اسلام آباد ہائی کورٹ آپ کے قدموں میں چل کر آئی۔ تو آپ کے لیے وہ مشکلات نہیں آئی جو عمران خان نے جھیلی ہیں۔ تو عمران خان تو وہ نہیں کہہ رہا، آج بھی وہ وہی اسی سٹانس پر ہے، لیکن اس کے اندر فواد چودھری اور دیگر جو لوگ ہیں، میں ہمیشہ کہتا ہوں اس طرح کے لوگوں کو درمیان میں آ کر ان کی جو سنجیدہ کوششیں ہیں وہ اگر برابر ہوتی ہیں تو اس کو پی ٹی آئی کو ویلکم کرنا چاہیے۔ تو نون لیگ نے کہہ دیا جی اڈیالہ جیل میں جو کچھ عمران خان کے ساتھ ہو رہا ہے وہ ہم کر رہے ہیں، یعنی یہ حکومت کر رہی ہے، آپ اسٹیبلشمنٹ پر ناجائز تنقید نہ کریں، اس کا دوسرا مطلب یہ ہوگا۔ اچھا، دوسری طرف ایک بڑی عام خبر آئی، اور یہ خبر صحافی ہیں جرنلسٹ فہیم اختر ملک، اور انہوں نے یہ خبر دی، اور خبر یہ ہے کہ وزارت دفاع کے ڈائریکٹر لیگل لیفٹیننٹ کرنل کفیل یا کفیل خان کو ہٹا کر، یعنی ان کو ہٹا دیا گیا۔ اب وزارت دفاع آپ یاد رکھیں وہ وزارت ہے جس نے چیئرمین جو ہے وہ آپ ڈیفنس فورسز کا یہ سی ڈی ایف کا نوٹیفکیشن ظاہر ہے بنانا تھا، کانٹ چھانٹ جس کی بات ہم کر رہے ہیں، تو یہ ان کے ذمہ تھا، یعنی بنیادی طور پر یعنی وزارت دفاع کے ذمہ ہے، میں یہ بات کر رہا ہوں۔ تو اب اس کے ڈائریکٹر لیگل اس نوٹیفکیشن کی اناؤنسمنٹ سے پہلے ان کے فارغ ہونے کی خبر آئی ہے۔ اس کو میڈیا نے اس طریقے سے رپورٹ نہیں کیا جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ یہ بہت ہی عام ہے، اور یہ آج کی ڈیٹ میں 3 دسمبر 2023 کو، یہ آج ہی with the approval of the Prime Minister, Lieutenant Colonel Zaid Hussain is appointed as Director Legal BS20 BS19 Ministry of Foreign Affairs as a relief of PA۔ آگے وہ کرنل کفیل خان وہ کہتے ہیں کہ وہ جو ہے وہ
basis of standard terms and conditions as continued in JSI. یہ جو برانچ ہوتی ہے، اچھا اس کے اندر بتایا گیا ہے کہ وزارت دفاع کے ڈائریکٹر لیگل لیفٹیننٹ کرنل کفیل خان کو ہٹا کر لیفٹیننٹ کرنل زید حسین وزارت دفاع میں ڈائریکٹر لیگل تعینات کر دیے گئے ہیں۔ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے باضابطہ نوٹیفکیشن جاری کیا ہے۔ اب یہ جو نوٹیفکیشن ہے ابھی خبر کی ڈیٹیل تو نہیں ہے، آیا اس کے ساتھ سی ڈی ایف کے نوٹیفکیشن کے ساتھ اس کا کتنا تعلق ہے، لیکن بہت عام ہے، یعنی جس کے ذمے جس وزارت کے یہ نوٹیفکیشن تیار کرنا، پھر وزیر اعظم سے اپروول اور سارا وہ پروسیس کرنا تھا، اس کا پہلے یہ نوٹیفکیشن یعنی سی ڈی ایف کے نوٹیفکیشن سے پہلے وہاں کے ڈائریکٹر لیگل لیفٹیننٹ کرنل کفیل خان کو ہٹا کر کرنل زید حسین جو ہے ان کو تعینات کیا گیا، تو کرنل صاحب کو ہٹایا گیا اس عہدے سے۔ یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ اب مزید اس کا کیا لنک بنتا ہے کوئی ڈیٹیل ہمارے پاس نہیں ہے، لہذا اسی پہ اکتفا کیجئے۔ پاکستان زندہ باد۔